नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, एक गैप के बाद हमारी क्लास शुरू हुई है। अल्लाह ताला इस क्लास में आना जाना हम सबके लिए आसान करे, हम सबके घरों को अल्लाह ताला बरकतों और रहमतों से भर दे और अल्लाह ताला तमाम मराहिल को खुश उसलूबी से अल्लाह ताला सब तय करे और सबके घरों की परेशानियों को अल्लाह ताला दूर फरमाए। पारा नंबर 26 है, सूरह अहकाफ से शुरू होती है और सूरह अहकाफ जो है मक्की सूरत है, इसमें 35 आयात है और अहकाफ का मायने है रेत के टीले। जिस जगह कौम आद आबाद थी इसे अहकाफ कहा जाता है क्योंकि वहाँ रेत के बहुत से टीले थे। और सूरह अहकाफ की आयत नंबर 21 में इस जगह का जिक्र आया है और इसी मुनासबत से इसका नाम सूरह अहकाफ रखा गया है। और कहते हैं ये सूरत उस वक्त नाज़िल हुई जब जन्नात की एक जमात ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान मजीद सुना था और ये वाक़या हिजरत से पहले उस वक्त पेश आया था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ से वापस तशरीफ ला रहे थे और नखला के मुकाम पर फजर की नमाज में कुरान मजीद की तलावत फरमा रहे थे। बहरहाल सूरह अहकाफ का खुलासा तौहीद, रसालत, आखिरत का इस्बात और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देना है। और इसमें सूरह काफ के शुरू में शिर्क की मजम्मत की गई है, फिर कुरान मजीद, रसालत और आखिरत पे मुशरिकीन के एतराज़ात का जवाब दिया गया है और इसी सूरत में वालिदैन के साथ हुस्न सलूकी जो है तलकीन भी की गई है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम। हामीम हरूफ मक़तात हैं जिनके मीनिंग अल्लाह सुब्हाना ताला और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जानते हैं। तंजीलुल किताबी। तंजील उर्दू का लफ्ज नाजिल से है। तंजील नाजिल हुई है। अल किताबी किताब। अल लग जाए तो जैसे इंग्लिश में कहते हैं ना द लग जाता है तो वो चीज एक स्पेशल हो जाती है, तो अल ये एक स्पेशल किताब नाजिल हुई। मिनल्लाहि मिन से अल्लाह से। अल अजीज अब अल्लाह की खसूसियत बयान की जा रही है। अल अजीज गालिब। अल हकीम हिकमत वाला। तो बा मुहावरा हुआ कि हामी ये किताब अल्लाह गालिब और हिकमत वाले की तरफ से नाजिल हुई है। अब इसका मतलब ये है कि ये किसी की तस्दीक है, ये अल्लाह की नाजिल करदा किताब है और अल्लाह जो है जबरदस्त है, फैसले नाफिज वो करता है और वो हकीम है और इसके हर फैसला जो है हिकमत मबनी होता है और इंसान की खैर इसी में है कि वो उसके बताए हुए रास्ते पर चले। और इस कारखाने कायनात के नतीजे के तौर पर क़यामत के कायम होने पर अकली दलील जिसका ताल्लुक अल्लाह सुब्हाना ताला की हिकमत से है। और यहाँ पे आयत नंबर 3 से हम पढ़ते हैं तो जिसमें पता चलता है कि अल्लाह की सिर्फ जो है यहाँ पे अदल बताई जा रही है और क्या क्यों बताई जा रही है और कायनात का मकसद यहाँ बताया जा रहा है। माँ खलकना, माँ नहीं, खलक, खलक तखलीक से ना, हमने हमने तखलीक किया, हमने पैदा किया। अस्समावाती आसमानों को, वल अर्दा और जमीन को, वमा और जो, बैनहुमा इन दोनों के दरमियान में है, इल्ला मगर, बिल हक की साथ हक के, व आजलिन, आजलिन अजल कहते हैं ना, अजल आ गया, वक़्त आ गया और वक़्त ये मुद्दत, मुसम्मन, मुसम्मन मुकर्रर है। वल्लजीना और जिन लोगों ने कफरू कुफर किया, अम्मा उस चीज से जो, उनजिरू नजर से है कि वो डराए गए, वो खबरदार किए गए। मुरिजून, मुरिजून उर्दू का लफ्ज है एराज से, तो एराज करते हैं, मुंह फेरने वाले हैं।
آیت نمبر 3 کا با محاورہ ہے کہ ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں میں ان دونوں میں ہے مبنی بر حکمت ہے اور ایک وقت مقرر تک کے لیے پیدا کیا ہے، اور کافروں کو جس چیز کی نسبت کی جاتی ہے اس سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ اب اس کائنات کا ایک مقصد کے تحت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کیا، اور یہ ایک حکیمانہ نظام ہے۔ نیک اور بد، ظالم اور مظلوم کا انصاف کے ساتھ فیصلہ ہوگا، اس لیے ایک وقت مقرر ہے۔ انسان اپنے اعمال کے لیے اللہ کے سامنے جواب دہ ہے، اکاؤنٹیبل ہے۔ اپنے وقت مقرر پر ظالم اور مظلوم کے درمیان میں فیصلہ ہوگا، اور اس حقیقت سے جب انسان کو خبردار کیا جاتا ہے تو اسے فرار اختیار کرتا ہے، معرضون اعراض کرتا ہے، اس حقیقت کو اگنور کرتا ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں جو بتا رہے ہیں کہ عقلی دلیل دے رہے ہیں جس کا تعلق اللہ تعالیٰ کی صفت عدل سے ہے، یعنی کہ انسان کو اس دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا گیا کہ جو کچھ چاہے وہ کرتا رہے، اور اس سے کبھی پوچھ گچھ نہیں ہوگی، اس کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی۔ جب انہیں یہ بات سمجھائی جاتی ہے تو اسے سننا گوارا نہیں کرتے، معرضون منہ موڑ کر چل دیتے ہیں، اور اس کی وجہ محض ان کا تکبر ہے۔ وہ اپنی ذات پر اللہ تعالیٰ کی عائد کردہ پابندیاں گوارا نہیں کرتے اور اس بات کو اپنی شان سے خلاف سمجھتے ہیں۔ اب ابھی تک ہماری یہ 3 آیات ہیں، اور ان 3 آیات میں اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی حقیقت کھول کر بتا دی۔ پہلی شروع میں یہ کتاب جو ہے منزل من اللہ، اللہ کی طرف سے ہے، یہ اللہ کے ورڈنگز ہیں، یہ کسی اور کی تصنیف نہیں ہے۔ اور اللہ کی خصوصیت بتائی گئی، عزیز ہے، حکیم ہے، یعنی کہ جو اللہ نے جو کچھ قرآن میں لکھا ہے یہ بڑی حکمت سے لکھا ہے، اس کی ہر لفظ میں جو ہے حکمت سے بھرا ہوا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ آیت نمبر 3 میں بتایا کہ آسمان اور زمین اور اس کے درمیان کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے حق کے ساتھ پیدا کی۔ پھر جیسے ایک شیلف لائف ہوتی ہے نا، ایک کوئی بھی چیز آپ لیتے ہیں اس کی ایک شیلف لائف ہوتی ہے، ویجیٹیبلز کی، فروٹس کی، انسان کی اپنی بھی ایک شیلف لائف ہے۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان بنائے تو ان کی ایک شیلف لائف رکھی، ایک مقرر وقت رکھا، اور وہ کیوں رکھا؟ تاکہ لوگوں سے وہ جتنی بھی زندگی وہاں پہ گزارے عدل کے ساتھ ان کا محاسبہ کیا جائے، ان سے پوچھا جائے کہ تم نے زندگی کہاں گزاری، کیسے گزاری، جوانی کہاں گزاری، یہ مال کہاں سے کمایا، یہ مال کہاں خرچ کیا، یہ جو علم حاصل کیا اس کو کتنا عمل میں لے کر آئے۔ پھر اللہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں کہ لیکن جو لوگ کافر جو کفر کر رہے ہیں ان کو خبردار کرایا گیا، لیکن اس کے باوجود معرضون وہ اعراض کرتے ہیں، وہ منہ موڑ لیتے ہیں، اس چیز کو اگنور کرتے ہیں، اتنے بڑے فیکٹ کو۔ آیت نمبر 4، کل کہہ دو ارائیتم، را میں نے دیکھتے، دیکھنا، اور تم کیا دیکھا تم نے، ماں جو تدعون، تدعون تم اور آگے دعا کہ تم پکارتے ہو، من دون اللہ، من سے، من دون اللہ سوائے اللہ تعالیٰ کے، آرونی رو، را دکھاؤ، مجھے دکھاؤ، ماذا کیا چیز، خلقو خلق کی، پیدا کی انہوں نے، من الارض سے زمین، ام یا لہم ان کے لیے، شرکن شرک ہے، شراکت ہے، ساجداری ہے، فی السماواتی آسمانوں میں، ای ایتونی لاؤ میرے پاس،
बी किताबिन, कोई किताब, मिन कबली, इससे पहले की, हाजा, मिन कबल हाजा, इससे पहले की, आओ या, आसारतिन, आसार, कुछ बचा हुआ चला आता है, मिन इल्मिन, से इल्म, इन कुन तुम, अगर हो तुम, स्वादिकीन, सादिक, सच्चे। आयत नंबर 4 थोड़ी सी आपको बड़ी लग रही होगी, इसको बा मुहावरा देखते हैं। कुल, कहो कि भला तुमने इन चीजों को देखा है जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, जरा मुझे भी तो दिखाओ। उन्होंने जमीन में कौन सी चीज पैदा की है, या आसमानों में इनकी शिरकत है? अगर सच्चे हो तो इनसे पहले की कोई किताब मेरे पास लाओ, या इल्म में अंबिया में से कुछ माकूल चला आता हुआ है तो उसे पेश करो, अगर तुम सच्चे हो। मुशरिकीन ये समझते थे कि खालिक कायनात के साथ कुछ और हस्तियां। एक्चुअली ये इनकी यही प्रॉब्लम थी कि वो कहते थे इतनी बड़ी कायनात, जमीन और आसमान, इसको अकेले अल्लाह में ही नहीं बना सकते, जरूर कोई पार्टनरशिप्स होंगी, जरूर कोई ना कोई इन्वॉल्व होगा। और यही शिर्क की बुनियाद है। और ये समझते थे कि खालिक कायनात के साथ कुछ और हस्तियां भी हैं जो खुदाई में शरीक हैं, लिहाजा इनसे वो दुआएं मांगते थे, सजदे करते थे मुशरिकीन, नजरो न्याज पेश करते थे, और समझते थे कि इनको हमारी किस्मतें बनाने और बगाड़ने के इख्तियारात हासिल हैं। और मुशरिकीन से पूछा जा रहा है कि इन्हें तुमने किस बुनियाद पे इन्हें अपना माबूद बना रखा है, जरा कोई दलील तो दो, क्या सबूत है, क्या प्रूफ है तुम्हारे पास कि तुम्हारे पास पहले कोई किताब आई है जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये हस्तियां कायनात की नेमतें पैदा करने में मेरे साथ शरीक है, या किसी नबी ने, वली ने, या किसी मर्द सालिहा ने ये तालीम दी है कि इनके इल्म का माकूल जो है, इनका इल्म मौजूद है, तो लाओ पेश करो, सबूत दो कि जो तुमने खालिक कायनात के साथ इसकी मखलूक को अल्लाह के साथ शरीक कर रखा है, नाउज बिल्ला। अब अल्लाह ताला बड़ी हिकमत के साथ मुशरिकीन के शिक की, उनके एतराजात को दलील के साथ रद्द कर रहे हैं। और आपको पता है कि दो ही ऐसी चीजें हैं बहुत ज्यादा जो मुशरिकीन जिस पे बहुत ज्यादा जोर देते थे। एक, तौहीद, कि अल्लाह वाहिद नहीं है, अल्लाह के साथ कुछ और हस्ती है। दूसरी, आखिरत के मरने के बाद कौन जिंदा होगा, तब भी जो है हमारा हिसाब किताब, यानी कि उसकी ये दो जो है अकीदों में इनका हमारा बहुत ज्यादा डिफरेंस पेश आ रहा है। तो इसलिए अल्लाह ताला उनसे पूछा जा रहा है, अल्लाह ताला पूछ रहे हैं, अल्लाह के सिवा जिनकी तुम पूजा करते हो इसकी कोई वजह बताओ, क्योंकि इबादत के लायक तो वो ही हस्ती हो सकती है जिसका कायनात की पैदाइश में कुछ अमल दखल हो। बताओ, यानी कि उनसे सवाल किया जा रहा है कि इस कायनात की कौन सी चीज है, जमीन में, आसमान में, जो अल्लाह के साथ जिन लोगों को तुम शरीक ठहरा रहे हो इन्होंने बनाई है, या जमीन और जमीन या आसमान में कौन सा हिस्सा है जो उन्होंने बनाया है। अगर इन्होंने कोई चीज पैदा ही नहीं की तो फिर इसके मालिक कैसे बन गए? फिर इसका मतलब इनके पास इनका अख्तियार भी नहीं है। तो ये कहाँ भटके जा रहे हैं? आयत नंबर 5 कहते हैं, सच्चे हो तो जाओ फिर लेकर आओ कोई निशानी, को प्रूफ लेकर आओ, अगर तुम अपने शिर्क पे बजिद हो, कायम हो। आयत नंबर 5, वामन, और कौन, अदल्लू, जल्लू भी कहा जाता है, द्वल्लू भी कहा जाता है, ज्यादा गुमराह है। जल, ये लफ्ज कहाँ पे आया है, कौन बताएगा? कुरान हमारा अल्हम्दुलिल्लाह खत्म होने के मराहिल पर है, 26 से बारे में आ गए। चलें, एक आपको टिप देती हूँ, हम नमाज में पढ़ते हैं। जी, कौन बताएगा? दुआलीन, वेरी गुड, माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल जी, दुआलीन।
द्वालिन गुमराह, अज़ल्लू हमेशा जब एडजेक्टिव के साथ अलिफ लगता है, جی अलिफ के ऊपर जबर लग जाती है, तो ये एक सुपरलेटिव डिग्री में चला जाता है। जैसे कहते हैं ब्यूटीफुल, मोर ब्यूटीफुल, मोस्ट ब्यूटीफुल, तो अज़ल्लू ज्यादा गुमराह, मिम्मन उससे जो यदऊ वो पुकारते हैं, मिन दूनिल्लाही अल्लाह के सिवा, मन मन ला ऐसे को जो ला ना, यस्तजीबू यस्तजीब, इसमें देखिए उर्दू का वर्डिंग्स वगैरह देखे तो जवाब कोई आ रहा है लफ्ज ना, समझ आ रहा है ना, यस्तजीबू, तो इसका मतलब है जवाब दे, ये वो जवाब दे, लहू इसके लिए, इला तक, यौमिल क़यामती क़यामत के दिन, वहुम और वो, अन से, दुआएहिम उनकी दुआओं, पुकार, गाफिलून गाफिल है, बेखबर। अब इसको बामहावरा पढ़ते हैं आयत नंबर 5 को। और इस शख्स से बढ़कर कौन गुमराह हो सकता है जो ऐसे को पुकारे जो क्यामत तक इसे जवाब ना दे सके और इनको इनके पुकारने की खबर ही ना हो। कितनी जबरदस्त बात की है कि अल्लाह को छोड़कर जिनसे दुआएं कर रहे हैं कि वो क़यामत तक जवाब नहीं दे सकते, यानी कि कभी भी कबूल नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास इख्तियारात ही नहीं है। अभी हमने पीछे आयत नंबर 4 में यही पढ़ा कि साबित करें कि ये जिनको आप अल्लाह के शरीक ठहरा रहे हैं इन्होंने क्या चीज बनाई है। जब कोई चीज बनाई ही नहीं है, जब उस चीज के मालिक नहीं है, तो इख्तियारात भी उनके पास नहीं होंगे, और जब इख्तियारात नहीं उनके पास हैं तो फिर वो कैसे उनकी दुआओं से बेखबर रहती हैं, उनकी दुआओं को कैसे वो पूरा कर सकते हैं। अब आगे कहा जा रहा है, और कह रहे हैं कि वो तो इनकी दुआओं से, इनके पुकारने पर वो गाफिल हैं, बेखबर हैं। अब दुनिया भर के मुशरिकीन तीन किस्म की हस्तियों से दुआएं मांगते हैं, तीन किस्म की, यानी कि शिर्क के तीन किस्म के इन्होंने अपने बुत बनाए हुए। नंबर एक, बेरूह बेअकल मखलूकात, ठीक है जी। दूसरे, वो बुजुर्ग इंसान जो गुजर चुके हुए हैं, जो पास्ट अवे हो चुके हैं, जो फौत हो चुके हैं। तीसरे, वो गुमराह इंसान जो बिगड़े हुए थे और दूसरों को बिगाड़ कर दुनिया से रुखसत हो गए हैं। पहली किस्म के माबूदों को अपनी आबुदों की दुआओं से बेखबर होना जाहिर है। जाहिर है ये पत्थर, दरख्त, जिस चीज से वो डरते थे, ये जिस चीज को स्ट्रॉन्ग समझते थे, उसको उसको खुदा बना लेते थे, तो वो तो उनकी दुआएं सुन ही नहीं सकते। और दूसरी किस्म के माबूद जो अल्लाह के मुकर्रब बंदे थे, इनका इनकी दुआओं से बेखबर होने की दो वजूहात हैं। पहली ये कि वो अल्लाह के यहाँ एक ऐसे आलम में है जो इंसानी आवाजें बराह रास्त नहीं पहुंच सकती। अभी लोग फौत हो चुके हैं। अब ये जैसे दाता साहब को लोग, हम इधर लाहौर में बहुत ज्यादा उनको मानते हैं, बहुत नेक इंसान थे, लेकिन उन जब क़यामत वाले दिन जब उनको पता चला जाएगा ना कि लोग दाता साहब भी आपसे मांग रहे थे, तो वो तो खुद सर पकड़ के बैठ जाएंगे, कहेंगे मैं तो खुद अल्लाह से मांगता था। नो डाउट वो एक नेक इंसान थे, लेकिन लोगों ने उनको अल्लाह की खुदाई में नाउज बिल्ला शरीक कर लिया, दाता बना दिया। अल्लाह देने वाली जात अल्लाह ताला की है। अब ये लोग ऐसी जगह पहुंच चुके हैं जहां इंसान की आवाज नहीं आ सकती। दूसरा ये कि अल्लाह और इसके फरिश्ते भी इन तक ये इतला नहीं पहुंचाते। जिनको आप सारी उम्र अल्लाह से दुआ मांगने की तालीम देते रहते हैं, वो अब उल्टी आपसे दुआएं मांग रहे होते हैं। यानी कि वो इस जहान में है कि वो कहते हैं कि आप हमें दुआएं भेजें, हमारे लिए कुछ सबका खैरात कर जाएं, जो लोग इस दुनिया से चले गए हैं। और जब उन्हें पता चलेगा कि खुदा ना खास्ता आप लोगों ने उनको अल्लाह का शरीक ठहरा दिया है, तो इस कब्र से उन्हें कितनी अजियत होगी। तो अल्लाह अपने मुकर्रब बंदों की अरवा को अजियत पहुंचाना पसंद नहीं करता। तीसरी किस्म की गुमराह माबूद अल्लाह के
حوالات میں مجرم کی حیثیت سے بند ہے، دنیا کی کوئی آواز ان تک نہیں پہنچ سکتی، اور مشرکین جن معبودوں سے دعائیں مانگ رہے ہیں یہ سب ان کی دعاؤں سے غافل ہیں۔ اب ہم یہاں پہ ایک لفظ دیکھتے ہیں، ایک طرف تو ہم یہ تسلیم کرتے ہیں کہ کائنات کی تخلیق میں تمہارے معبودوں کا کوئی حصہ نہیں، کوئی شراکت نہیں، دوسری طرف یہ بھی رٹ لگائے جاتے ہیں کہ ان کو کائنات میں تصرف کے اختیار حاصل ہیں اور یہ ہماری بگڑی بھی بنا سکتے ہیں، اگر ان کی گستاخی کی جائے تو انتقام بھی لے سکتے ہیں، تو یہ بات عقلی لحاظ سے غلط ہے۔ پھر اگر عقلی دلیل پیش نہیں کر سکتے تو کہا جا رہا ہے کوئی نقلی دلیل ہی پیش کر دو، کہیں بھی اللہ کی کتاب میں کوئی ایسی بات لکھی ہوئی دکھا دو کہ اللہ کی سوا کائنات میں دوسروں کو کچھ اختیارات ہیں، یا اللہ کے فلاں قسم کے اختیارات، مثلا رزق دینے کو فلاں بت دیوتا یا کسی بزرگ کو اللہ تعالیٰ نے یہ اختیارات دیے ہوئے ہیں، یا فلاں قسم کی مثلا زندگی بخشنے کے اختیارات فلاں کو دیے گئے ہیں۔ اور اگر کتاب الہی میں ایسی تحریر موجود ہے تو یہ بھی دکھا دیں کہ کسی پرانی کتاب میں یا اللہ کی کتاب میں کوئی ایسی چیز مینشن کی گئی ہے۔ اور پھر یہاں پہ ایک اور لفظ آتا ہے آثار۔ علمی اثر سے مراد کتاب اللہ کی وہ تفاسیر ہیں جو مستند ہیں، جیسے ہمارے پاس کتاب اللہ تو قرآن کریم ہے، اور علمی اثر احادیث ہیں جن میں سلسلہ اسناد بھی درج ہے، جسے یہ تحقیق کی جا سکتی کہ فلاں حدیث کس درجے کی ہے، مقبول ہے یا مردود ہے۔ اور پھر کہا جا رہا ہے اگر تمہارے پاس نہ کوئی عقلی دلیل ہے نہ نقلی ہے تو پھر سمجھ لو کہ تمہارے عقائد محض ظن اور وہم پہ مبنی ہے۔ پہلی تو بات یہ کلیئر کر لیں۔ پھر پانچویں آیت میں، چوتھی میں تو یہ آثار بتایا جا رہا نا لفظ، اور پانچویں میں ایک لفظ استعمال ہوا استجاب۔ استجاب کے دو معنی ہیں، یہاں استجاب کا لفظ دو قسم کے معنی دے رہا ہے اور دونوں ہی اس لفظ کے مفہوم میں شامل ہیں۔ پہلا یہ کہ جو سن ہی نہیں رہا تو وہ جواب کیا دے گا، استجاب ہے نا کہ جواب دیں گے، تو جو سن، جیسے کہ پتھر ہے، درخت ہے، جب ان سے پوچھا جائے گا مثلا لاہور کس طرف ہے تو کیا خیال ہے وہ جواب دیں گے؟ وہ جواب ہی نہیں دے سکتے۔ تو جیسے ہم نے کہا نا کہ تین قسم کے ان لوگوں نے جو اپنے ہستیاں جو تھی اپنی شت کی بنائی ہوئی تھی، تو یہ جو پہلی قسم کے تھے وہ تو سن ہی نہیں سکتے، پہلی تو بات وہ جواب کیا دیں گے۔ اچھا، اور دوسرا یہاں پہ کہ کسی کی دعا یا پکار کو سن کر اس کو قبول کرنا اور اس پہ عمل درآمد کرنا۔ مثلا میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اس بیماری، اس پریشانی سے شفا دے دے، تو اللہ تعالیٰ واقعی میری پکار کو شرف قبولیت بخشتا ہے اور میری بیماری دور کر دیتا ہے، تو میں کہوں گا کہ میری دعا مستجاب ہو گئی۔ اس سے واضح طور پہ معلوم ہوتا ہے کہ یہاں معبودوں سے مراد بے جان قسم کے معبود ہیں جو سن بھی نہیں سکتے اور جاندار بھی، جیسے میں نے دوسری کیٹیگری بتائی کہ فرشتے، جن اور زندہ بزرگ وغیرہ جو سن تو سکتے ہیں مگر اس دعا یا درخواست پہ عمل درآمد کا کوئی اختیار نہیں رکھتے۔ اور یہ ایسی ہے کہ جیسے ایک شخص اپنے گھر میں فون لگوانا چاہ رہا ہے اور اپنی جو اپلیکیشن ہے وہ محکمہ پولیس کو دے دے، تو بالکل یہ مثال ان مشرکوں کی ہے جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارتے ہیں۔ آیت نمبر 6، وَإِذَا، اور جب، حشر، حشر سے ہے، جمع کیے جائیں گے، الناس، لوگ، کانو، وہ ہوں گے، لہم، ان کے لیے، اعداء، اعدا، اعدا، اد، دشمن، وَكَانُوا، اور ہوں گے، بِعِبَادَاتِهِمْ، عبادت، ان کی پرستش سے، کافرین، کفر کرتے، مراد ہے انکار کرنے والے۔ تو با محاورہ آیت نمبر 6 ہے کہ جب لوگ جمع کیے جائیں گے
تو وہ ان کے دشمن ہوں گے اور ان کی پرستش سے انکار کریں گے. اب یہاں پہ دیکھیں من دون اللہ سے مراد یہاں بت نہیں بلکہ فوت شدہ بزرگ ہیں. تو یہاں ہم نے دیکھا آیت نمبر 5 میں اور 6 میں کہ 3 قسم کے معبود ہم نے بھی ڈسکس کیے. ایک وہ جو بے جان تھے، اور دوسرے وہ بزرگ انسان جو گزر چکے تھے، اور تیسرے گمراہ انسان جو بگڑے ہوئے تھے اور دوسروں کو بگاڑ کر دنیا سے رخصت ہو گئے. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو بے جان معبود ہوتے ہیں، جن کا دوستی اور دشمنی سے کچھ تعلق نہیں ہوتا، نہ ہی وہ عبادت سے انکار کر سکتے ہیں، تو یہاں لا محالہ یہاں جاندار معبود ہی مراد ہو سکتے ہیں. پھر جانداروں میں بھی فرشتے خارج البحث ہیں کیونکہ ان کا حشر نہیں ہوگا. باقی جن، نبی، پیر، اولیاء وغیرہ ہی رہ جاتے ہیں. جن پر حسد، دشمنی، عبادت سے انکار، سب باتیں جو ہیں ان کے اوپر لاگو ہوتی ہیں. پھر ایسے معبودوں کی بھی دو قسمیں ہیں. ایک پیغمبر اور صحیح العقیدہ اولیاء کرام، یہ اپنے آپوں سے کہیں گے کہ کم وقتوں ہم تو ساری زندگی خود اللہ سے مانگتے رہے اور تمہیں بھی یہ تلقین کرتے رہے، الٹا تم لوگوں نے ہم پہ ایلیگیشن لگا دیا کہ ہم، یعنی کہ ہم جو ہے اختیار رکھتے ہیں. تو ان لوگوں کا اپنے عابدوں کا دشمن ہونا صاف اور واضح ہے. اور دوسرے ایسے معبود ہیں جو خود بھی یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ان میں خدائی خیرات تسلیم کر لیں اور انہیں پکاریں، جیسے فرعون وغیرہ. ایسے لوگ جب قیامت کے ہولناک مناظر اور شرک کا انجام دیکھیں گے تو صاف مکر جائیں گے اور کہیں گے ہم نے کب کہا تھا کہ تم ہماری عبادت کرنا. اور یہ بات عابدوں کو سخت ناگوار گزرے گی، لہٰذا وہ بھی ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے. اچھا جی، یہاں پہ ایک سوال اٹھتا ہے. ابھی تک ہم نے 3 قسم کے معبودوں کی بات کی، یعنی کہ جو مشرقین نے 3 قسم کے معبود بنائے ہوئے تھے. اور اب یہاں یہ سمجھ آتی ہے، ایک مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا جو فوت شدہ حضرات ہیں وہ دنیا والوں کی پکار سنتے ہیں یا نہیں سنتے. اس کو سمائے موتی کہا جاتا ہے. سما یعنی کہ سماعت کرنا، موتی یعنی کہ اسے عرف عام سمائے موتی کا مسئلہ کہا جاتا ہے. تو اس آیت میں اس بات کی آیت نمبر 6 میں مکمل نفی کی گئی ہے کہ وہ قیامت تک بھی دنیا والوں کی پکار نہیں سن سکتے. تاہم بعد آیات سے اتنا ضرور معلوم ہوتا ہے کہ اللہ جسے چاہے سنا سکتے. جیسے کہ احادیث میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کا سلام فرشتوں کے ذریعے پہنچایا جاتا ہے. اور یہ بھی قرآن میں صراحت سے مذکور ہے کہ مرنے کے بعد نیک لوگوں کی روحوں کو علیشین میں اور بدکاروں کی روحوں کو سجین میں رکھا جاتا ہے، اور وہاں وہ دنیا والوں کی کوئی آواز براہ راست یا بالواسطہ سن نہیں سکتے کیونکہ وہ عالم، وہ ورلڈ ہی دوسری قسم کی ہے، وہ عالم ہی دوسرا ہے. اب سنانے کے متعلق بھی اللہ تعالیٰ کا ضابطہ ہے کہ نیک لوگوں کو صرف وہی خبر پہنچائی جائے گی جس سے ان کی راحت میں اضافہ ہوگا. جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کا سلام پہنچایا جاتا ہے، یہ نیک اولاد کی دعائیں ان کے والدین کو پہنچائی جاتی ہیں، تو انہیں کوئی ایسی خبر نہیں پہنچائی جاتی جو ان کے لیے پریشانی کا باعث ہو. اور بدکاروں کو کوئی راحت انگیز خبر نہیں سنائی جاتی، انہیں صرف ایسی خبریں سنائی جاتی ہیں جو ان کے لیے مزید اذیت کا سبب ہو. جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، اگر آپ کو یاد ہو پیچھے ہم نے دورہ قرآن میں بھی پڑھا تھا کہ بدر کے کنویں میں پھینکے ہوئے مقتول کافروں سے سرزنش کی تھی اور خطاب کیا تھا. لوگوں نے کہا تھا یہ مرے ہوئے لوگ کیسے آپ کی بات سنیں گے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یہ تم سے زیادہ سننے والے ہیں. تو یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مرے ہوئے کفار سے جو بدر کے تھے ان سے خطاب کیا تھا، اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے ان کو یہ آواز، یہ خطاب، اللہ کی باتیں ان کو سنائی دی گئی تھی. جی، ابھی تک اس سلسلے میں کوئی سوال آپ کو؟ ابھی تک ہماری 6 آیات ہوئی ہیں، 7 پہ آتے ہیں.
یہ 26واں سپارہ ہم نے سٹارٹ کیا اور ابھی ہماری صرف 6 آیات ہوئی ہے اور اب ہم 7ویں پہ آ رہے ہیں. وَإِذَا اور جب تتلا تلاوت سے ہے پڑھی جاتی ہیں. جی اچھا جی. تتلا پڑھی جاتی ہیں علیہم ان پر آیاتنا ہماری آیات بینات بین روشن. قولا کہتے ہیں اللہ زینہ وہ لوگ جو کفروا جنہوں نے کفر کیا للحق کی حق کے لیے لما جب جاءہم آ چکا ان کے پاس ہاذا یہ سحر مبین سحر جادو مبین کلم کلا سری. با محاورہ دیکھتے ہیں آیت نمبر 7. اور جب ان کے سامنے ہماری کھلی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو کافر حق کے بارے میں جب ان کے پاس آ چکا ہے کہتے ہیں سری جادو ہے. اب کافر قرآن کو جادو کیوں کہتے تھے؟ کفار مکہ کہ قرآن کو سری جادو کہنے کی 2 وجوہات ہیں. ایک تو یہ تھی کہ اس کلام میں بلا کی تاثیر تھی، بہت زیادہ اثر ہے، تاثیر ہے، بہت افیکٹ ہے. جو بھی کلام سنتا ہے وہ میسمرائز ہو جاتا ہے، اس کے دل میں اتر جاتا ہے. اور کافر خود بھی قرآن کی اس تاثیر کے مترف تھے اور اس سے متاثر ہو جاتے تھے، مگر چونکہ وہ خود اس کو نہ ماننے کا تہیہ کر چکے تھے اس لیے قرآن کی اس خوبی کو برے انداز سے پیش کر رہے تھے اور کہتے تھے یہ سری جادو ہے، یہ جادو کا کرشمہ ہے، یہ جادو کا سا اثر رکھتا ہے. اور دوسری وجہ یہ تھی کہ جادوگروں کا عموماً یہ کام ہوتا ہے کہ وہ میاں بیوی کے درمیان میں پھوٹ ڈال دیتے ہیں یا رشتہ داروں کو آپس میں لڑا دیتے ہیں. اور ادھر صورتحال یہ تھی کہ جو شخص اسلام لے آتا تھا وہ اس کے مقابلے میں اپنے کسی رشتہ دار کی پرواہ نہیں کرتا تھا. تو اس لحاظ سے کبھی کافر قرآن کو جادو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر. اچھا جی. آیت نمبر 7 ہو گئی. اچھا جی. یہ جو شروع میں لوگوں کو جو چیلنج دیا گیا کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہے. علم 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک وحی الہی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے اور دوسرا انسانوں کی اپنی معلومات اور مشاہدات پر مبنی ہوتا ہے جس کو اسٹیبلشڈ نالج کہا جاتا ہے. تو اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ تم لوگ اپنے اسٹیبلشڈ نالج ہی کی وجہ سے جو تم نے علم حاصل کیا ہے اسی میں سے کوئی پروف کر کے بتا دو کہ اللہ کی ساتھ جن لوگوں کو تم شریک کرتے ہو انہوں نے کوئی چیز زمین اور آسمان کی بنائی ہے یا لوگوں کو آج تک فلاں فلاں پتھر کے بت سے فائدہ پہنچا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ بت بھی اپنے ہاتھ سے بناتے تھے. آپ دیکھیں کتنی انسین ان کی پریکٹس تھی کہ اپنے ہاتھ سے اسکلپٹ کرتے تھے اور پھر اسی سے اپنا نفع اور نقصان مانگتے تھے. اور یعنی کہ اللہ سے مایوس ہو کے دوسروں کے در پہ جاتے تھے اور دوسروں کے سامنے اپنی حاجتیں رکھتے تھے، ان کے آگے جھکتے تھے، ان سے مدد مانگتے تھے. وما علینا الا البلاغ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.